ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر ڈیندا ہلوں تو کپرو جے ہتھونگ شہر میں پولیس پوسٹ انچارج اے ایس آئی صالح پڃارو کے رشوت گھرڻ جے ڈوہ میں ایس ایس پی سانگھڑ ڈاکٹر فرق لنجار نوٹس وٹھندے کے سسپینڈ کرے چھڈیو جڈے تے کچھ ڈی اگ ہتھونگو میں قائم خانی برادری جے بن دھرن جے جھیڑے جی ایف آئی آر کاٹن بعد پولیس پوسٹ انچارج صالح پڃارو ایک دھر جے بابو قائم خانی کے گرفتار نہ کرن جی یقین دہانی کرن بعد موبائل فون تے رشوت جا پیسہ گھریا ہوا جے بعد میں کال ریکارڈ سوشل میڈیا تے وائرل تھی جے بعد ایس ایس پی ڈاکٹر فرق لنجار اے ایس آئی صالح پنجارو جی پیشی سانگھڑ ایس ایس پی آفس رکھی کھیس سسپینڈ کرے چھڈیو اڑی خبر بعد ہتھونگو جے ماڻھن میں خوشی جی لہر چھائل مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com